اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لاکھوں کروڑوں درود حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر۔ دوستو، آپ سب یہ بات تو جانتے ہیں کہ انسان خطا کا پتلا ہے اور ہم سب سے ہی غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن کبھی کبھار ایک امپلائی کی غلطی سے پوری کمپنی بند ہو سکتی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ورکر سے ہونے والی سب سے مہنگی ترین غلطیوں کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ تو آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ نمبر 3، پائلٹ مسٹیک۔ دوستو، مارچ 1977 کو اسپین کے گرینڈ کنیریا ایئرپورٹ پر ایک چھوٹا سا بلاسٹ ہو گیا، جس کی وجہ سے اتھارٹیز نے وہ ایئرپورٹ امیجیٹ شٹ ڈاؤن کر دیا اور اس پر آنے والے پاس موجود ٹینیریف آئی لینڈ کے ایک چھوٹے سے ایئرپورٹ پر بھیج دیے۔ اس ایئرپورٹ پر ایک پلین تھا جسے ٹیک آف کرنا تھا، لیکن گرینڈ کنیریا ایئرپورٹ بند ہونے کی وجہ سے اس ایئرپورٹ پر ایمرجنسی لینڈ ہونے کے لیے آ رہا تھا۔ آپریٹرز نے زمین پر موجود پائلٹ کو ٹیک آف نہ کرنے کے لیے کہا، لیکن اس پائلٹ کو لگا کہ وہ اس پلین کے آنے سے پہلے ٹیک آف کر جائے گا۔ اس نے صبر نہیں کیا اور ٹیک آف ہونے کے لیے رن وے پر چلا گیا۔ انفارچونیٹلی وہ ایسا نہیں کر سکا اور وہ اور دوسرا پلین اس پائلٹ کی وجہ سے کریش کر گئے۔ اس حادثے میں دونوں پلینز کے تمام پیسنجرز مارے گئے۔ اس پائلٹ کی جلد بازی کی وجہ سے ایک سیکنڈ میں 600 لوگوں کی جان چلی گئی۔ اس کے علاوہ ایئر لائن کو پیسنجر کی فیملیز کو $350 ملین کمپنسیشن کے طور پر ادا کرنے پڑے۔ نمبر 2، پائپر الفا آئل پلیٹ فارم۔ دوستو، جو آئل پلیٹ فارم آپ دیکھ رہے ہیں یہ نارتھ سی میں واقع تھا۔ 6 جولائی 1988 کو ایک معمولی سے ورکر کی وجہ سے یہ پورا پلیٹ فارم تباہ ہو گیا۔ اصل میں اس امپلائی کو ٹائم پر آئل پروڈکشن کو بند کرنا تھا، لیکن اس کا دھیان کہیں اور ہو گیا اور یہ اسے بند کرنا بھول گیا۔ اس کی وجہ سے یہاں بلاسٹ ہوا اور آگ نے پلیٹ فارم کو اتنی تیزی سے اپنی لپیٹ میں لیا کہ ورکرز کو ہیلپ کے لیے ایمرجنسی سگنلز بھی بھیجنے کا موقع نہیں ملا۔ کئی گھنٹوں بعد یہ آگ قریب سے گزرتے ہوئے ایک شپ نے دیکھی۔ اس وقت تک پورا پلیٹ فارم ڈسٹروائے ہو چکا تھا۔ یہ آئل انڈسٹری میں آج تک ہونے والا سب سے بڑا نقصان تھا۔ اس میں صرف ورکر کی جان نہیں گئی بلکہ اس آئل کمپنی کو $3.5 ملین کا نقصان ہوا، اور جو آئل سمندر میں گر کر جانوروں کے مرنے کا سبب بنا وہ علیحدہ سے تھا۔ نمبر 1، جے پی مورگن۔ دوستو، جے پی مورگن امریکہ کی فائنینشل سروس ہولڈنگ کمپنی ہے۔ اس کمپنی میں 2,50,000 سے زائد امپلائیز کام کرتے ہیں، لیکن اتنے زیادہ امپلائیز میں سے صرف ایک امپلائی کی غلطی کمپنی کو اربوں کا نقصان پہنچا سکتی ہے۔ 2012 میں کمپنی کا امپلائی جس کا نام برونو ایکسل تھا، اس نے غلطی سے اسپریڈ شیٹ میں غلط انفارمیشن کاپی کر دی۔ اس چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے کمپنی کا سارا فائنینشل ڈیٹا مس کیلکولیٹ ہو گیا اور اس غلطی کی وجہ سے کمپنی کو $6 بلین کا لاس ہو گیا۔ برونو پر سیریس چارجز لگائے گئے، لیکن کیونکہ یہ ایک ایرر تھا اس لیے 2017 میں کورٹ نے برونو کو بے قصور قرار دے دیا۔ لیکن بہرحال جے پی مورگن فائنینس کا تو بیڑا غرق ہو گیا۔ دوستو، ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل رحمت اسلام کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے۔ اللہ نگہبان۔